بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کچھ عرصہ پہلے میں نے ایک نماز کے متعلق سلسلہ شروع کیا تھا, شارٹ ویڈیوز کا اور شارٹس کا, جس کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ میں نماز کے متعلق جو ہم الفاظ ادا کرتے ہیں نماز میں, اس کا مطلب سمجھ سکیں. جب ہمیں مطلب سمجھ آئے گی تو پوری توجہ کے ساتھ اور خشوع و خضوع کے ساتھ ہم نماز ادا کریں گے, اور پھر لطف آئے گا نماز کا, عبادت بھی ایک لطف ہے. تو ہم جو سلسلہ تھا وہ پہنچے تھے ہم جلسہ تک, دو سجدوں کے درمیان جو بیٹھتے ہیں اس کو جلسہ کہتے ہیں. ہم جلسے سے آگے اب میں ویڈیو کا سلسلہ شروع کروں گا انشاءاللہ, دوسرا سجدہ اور پھر اتحیات, پھر آگے تو انشاءاللہ یہ سلسلہ دوبارہ شروع کرتے ہیں. اللہ حافظ. السلام علیکم.